अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूँ शाजिया अकरम। प्रोग्राम में मेरे साथ हैं सईद काजी और समी इब्राहिम जो इस वक्त अमेरिका में है। 14 अगस्त 1947 से लेकर 14 अगस्त 2012 तक आज हमें आज़ाद हुए 65 साल मुकम्मल हो चुके हैं और इस आज़ादी के पीछे लाखों कुर्बानियाँ हैं और हमारे बुजुर्गों की दिन रात की मेहनत। आज हम बात करेंगे कि क्या जिन मकासद के हुसूल के लिए अलहदा मुमलिकत का क़याम वजूद में लाया गया था, क्या वो मकासद पूरे हुए? क्या यौम आज़ादी का मतलब महज बड़ी बड़ी इमारतों पर परचम लहराना है? 1947 में मुसलमान गैर मुस्लिमों से आज़ादी चाहते थे, लेकिन आज पाकिस्तान के मुसलमानों को मुसलमानों ही के जुल्म से आज़ादी चाहिए। तो क्या हम अपने आप को एक मुकम्मल आज़ाद कौम कह सकते हैं? ये आज़ादी हमें कौन लेकर देगा? इस पर आज हम बात करेंगे। समी साहब और काजी साहब से भी आज 14 अगस्त के हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा डिफरेंट मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज़ होंगी जो आज जश्न आज़ादी के हवाले से हमारे साथ बात करेंगी। आप तमाम लोगों को जश्न आज़ादी की खुशियाँ मुबारक हो। सबसे पहले काजी साहब से बात करते हैं। काजी साहब, जश्न आज़ादी मुबारक। जी बिल्कुल, आपको भी। और मैं साथ कुछ जो खबरें ज़िम्नन हमने इकट्ठी कर रखी हैं शाजिया, एक तो मैं आज बात करूँगा जो कियानी साहब ने बयान दिया है, बड़ा मीनिंगफुल है और वार ऑन टेरर के ज़िम्मन में जो उनका मैसेज आया है, ये उन्होंने काकुल में एक तकरीर की। वो कहते हैं कि जो वार ऑन टेरर जो है, ये जो वार है ये वाहिद या दुरुस्त हल नहीं है, विच इज़ वेरी सिग्निफिकेंट। और मुझे लगता है कि ये सिंबल, ये इशारे पहले भी आते रहे, मगर हम देखते हैं कि पेनेटा ने की जो स्टेटमेंट आई है अमेरिका से, वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान ने शायद विलिंगनेस का इज़हार किया किसी नए ऑपरेशन का। तो इस पर हम बात करेंगे। और फिर शाजिया मैं बात करना चाहूँगा कि ये जो पैमरा में अब शुरू हुआ है ये फांसी की बात और ये जो मीडिया पे जी, तो क्या फांसी सिर्फ जो है वो उसका एक ही मानी है? इस पर थोड़ी सी बात करते हैं कि क्या वो फांसी नहीं है कि जब हम यहाँ मार्शल लॉ में अखबार जाते थे और उसको खाली सफ़े छपते थे, तो वो क्या है? या फिर कैसे कैसे लोगों को हम ऑन-एयर कर देते हैं, बिठा देते हैं और वो क्या क्या बोलते हैं? तो क्या फांसी को हम महज एक जिस्म या उससे रिलेट कर सकते हैं या गुफ्तगू से? इस पर बात करेंगे। और आखिर में एफेड्रीन के केस की भी बात कर लेते हैं। कुछ ज़मानतें हुई हैं, एक कराची में हनीफ अब्बासी साहब की और इधर मखदूम शहाबुद्दीन और अली मूसा गिलानी की। मगर इस ज़िमन में हम ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून के हवाले से भी बात करेंगे कि क्या उन्होंने कोई अपने MNA को सस्पेंड किया या उनकी रुकनीत बहाल है या इंतज़ार कर रहे हैं वो फैसले का, क्योंकि इस ज़िमन में भी कोई एक प्यूनिटिव एक्शन ज़रूर होना चाहिए या पार्टी की तरफ से एक मौक़िफ़ ज़रूर आना चाहिए। इस पर बात करेंगे। ठीक है, समी साहब के पास चलते हैं। समी साहब, सबसे पहले जश्न आज़ादी मुबारक आपको। आप सब लोगों को बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक हो। शाजिया, जो ख़बरें मैंने चुनी हैं वो एक तो वही ख़बर है जिसका काजी साहब ने भी जिक्र किया कि सुप्रीम कोर्ट ने पेमरा से ये कहा है कि जो फहाशी वाले प्रोग्राम है उनको बंद किया जाए। लेकिन जिस पर्टिकुलर बात पर मैं आज इसको ख़बर को मैंने उठाया वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन दिया है कि जमात इस्लामी के अमीर मौलाना मुनव्वर हसन से आप बात करें और इसके साथ जस्टिस वजीउद्दीन जो ख़ुद भी वो जमात इस्लामी के साथ उनका ताल्लुक़ है कि उनसे मालूम करें, क्योंकि ये पटिशन्स बुनियादी तौर पर उन्होंने फ़ाइल की थी। तो इस पर नज़र डालेंगे कि क्या अब हमें किस किस्म का इस्लाम पाकिस्तान में इम्पोज़ किया जाएगा या फाशी की जो तारीफ़ है क्या वो जमात इस्लामी करेगी। और दूसरी इसी से जुड़ी ख़बर है कि तालिबान ने जो फाटा के एरियाज़ हैं, ख़ास तौर पर जो बिल्कुल पेशावर के नज़दीक वाले एरियाज़ हैं, लंडी कोतल वगैरह, वहाँ पे एक पम्फलेट जारी किया है जिसमें कहा गया मोबाइल फ़ोन जो कारोबार करते हैं उनसे कि आपका कारोबार गैर इस्लामी है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन से आप रिंग टोन लोड करते हैं और उसके साथ फ़िल्में डाउनलोड की जाती हैं, ये गैर इस्लामी है, इनको बंद करें। और फिर एक तीसरी एक बड़ी अहम इंटरनेशनल ख़बर है जो आज की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है पाकिस्तान पर, उसका बहुत असर हो सकता है क्योंकि अमेरिकन मीडिया ने ये स्पेकुलेशन शुरू कर दी है इसराइली एम्बेसडर के एक इंटरव्यू के बाद कि अमेरिका में इंतखाबात से कबल इस बात का इम्कान है कि ईरान की जो एटमी तनसीबात हैं इसराइल उन पर हमला कर देगा। तो इसका जायज़ा लेंगे कि अगर इसराइल ने ईरान पर हमला किया तो दहशतगर्दी की जंग के हवाले से क्या डेवलपमेंट्स होगी हमारे खित्ते में, और वैसे तेल की कीमतें जो बढ़ेंगी उसके क्या असरात होंगे। ठीक है, इस पर ब्रेक के बाद बात करेंगे। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो सबसे पहले बात करेंगे कि आज 65 साल के बाद हम कहाँ पर खड़े हैं। एक ब्रेक के बाद तुझसे है मेरी तमन्नाओं ब्रेक के
तालिब आप खुशामदीद। हमारा आज का सवाल सुन लीजिए। सवाल हमारा ये है कि क्या आप समझते हैं कि हम एक आज़ाद कौम बन चुके हैं 65 सालों के बाद? क्या पाकिस्तान जो है वो कायद आज़म के जो ख्वाब थे उनको पूरा कर पाया है? ये हमारा सवाल है, इस पर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि किसी भी मुल्क को चलाने के काबिल बनाने के लिए 3 बड़े सतून जो कम अज़ कम उनकी ज़रूरत होती है, तालीम है, तिजारत है और मजबूत मईशत है। काजी साहब, क्या ये तीनों चीज़ें मजबूत तौर पर हमारे पास हैं? आपने एक फरमाया मईशत और एक तिजारत और तालीम। सबसे पहला था तालीम। अब बात यह है कि जो तिजारत है वो तो बड़े अरूज पे है और तिजारत ही हो रही है हर चीज़ की। अच्छा, सियासत में भी तिजारत हो रही है और वो एक क्या गाना भी हुआ करता था, मोहब्बत अब तिजारत बन गई है। तो मुझे लगता है मोहब्बत में भी तिजारत हो रही है। यहाँ ये तो हुई है, लेकिन तालीम हम लोगों को नहीं दे पाए और एजुकेशन जो है इस पर ये हमारा बहुत बड़ा एक सेटबैक रहा है। और इसके अलावा जो एक जिसे हम कहते थे ना कि हम एक मजबूत कौम एक एजुकेशन के ज़रिए, मतलब हेल्थ है, क्या हम हेल्थ दे पाए हैं? बिल्कुल। अच्छा, आज हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है और हम भी मना रहे हैं भाई, लेकिन बात यह है कि मसलन ये रमज़ान गुजरा, इसमें क्या हुआ? तिजारत ही तो होती रही। ना मज़हब का कोई हमें रिगार्ड होता है, ना हमें वतन का कोई रिगार्ड होता है। कितनी दफ़ा हमने पैकेज चलाए भाई, महंगाई ना करें, रोकें, ये होता रहा ना। तो ये मेरे ख्याल में ये हमारे बहुत बड़े रहे हैं प्रॉब्लम्स, और इनको हम जब तक एड्रेस नहीं करते उस वक्त तक हम जो है वो नहीं कह सकते कि जी हम वो गोल्स जो थे, जो भी गोल्स थे वो अचीव कर पाए हैं। तो ये इशू बन जाएगा। समी साहब, आप क्या समझते हैं 65 सालों के बाद क्या हम एक मुकम्मल एक आज़ाद कौम बन पाए हैं? जो हमारे गोल्स थे वो हमने अचीव किए? हम तो अभी तक ये ही नहीं तय कर सके कि हमारे मुल्क का निज़ाम हुकूमत क्या होना चाहिए। काजी साहब ने जिन मामलात की निशानदेही की है वो तो बिल्कुल अपनी जगह पर मौजूद हैं। आज भी हम ये नहीं तय कर पाए कि हमारे किस इदारे की क्या हदूद हैं और कौन इस मुल्क पे हुकूमत कर रहा है। तो आज़ादी का जो असल मकसद था वो तो पूरा नहीं हुआ। आज़ादी तो इसलिए हासिल की गई थी कि इस खित्ते के मुसलमान यहाँ पर आज़ादाना तौर पर अपने मज़हब कल्चर के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकेंगे और इसके साथ साथ इस मुल्क में रहने वाली अक़लियतों को भरपूर तहफ़्फ़ुज़ होगा। मुझे आप ये बताइए, आज कौन सी अक़लियत को तहफ़्फ़ुज़ है पाकिस्तान में, और कौन सा पाकिस्तानी मुसलमान आज़ादाना तौर पर अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है? हम सब वहीं उसी तरह के ग़ुलाम हैं और ना अपना निज़ाम हुकूमत तय कर सके हैं। और इस वक्त हमारी हालत ये है कि बिल्कुल एक कन्फ्यूजन है और तारीकी है। मुझे नहीं पता आगे सूरत हाल किस जानिब जाएगी। नहीं, इनकी बातें तो ठीक है, एक बात से मुझे इख्तलाफ है। समीर साहब, ये तय है निज़ाम हुकूमत क्या है? निज़ाम हुकूमत ये तय है कि फैसिलिटेट करेगा अपर जो एक छोटा सा टाइनी सी एक क्लास है जो तैर रही है एक लग्जरी और वेल्थ के बबल के अंदर, और वो भले उसमें किसी भी आप सतून को डाल लें वो, और जो अवाम है वो सफ़र करेंगे और वो उनका। तो ये तो निज़ाम हुकूमत तो अपने तय है अमली एतबार से। क्या कहेंगे आप? देखें, आप सरकास्टिकली मैं समझता हूँ आपने जो बात कही है कि चंद लोगों का एक टोला है जो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, कभी वो फ़ौज में हैं, कभी वो सियासतदानों के रूप में हैं, कभी वो जुडिशरी में हैं, कभी वो ब्यूरोक्रेसी में हैं। वो एक ख़ानदान है इन बाअसर लोगों का जो इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रहा है और करोड़ों लोग जो हैं वो महरूम है। ये मैं बात आपकी तस्लीम करता हूँ, लेकिन सवाल ये है कि ये जो मुल्क हासिल किया गया था ये किसी इस तरह के लोगों के लिए हासिल नहीं किया गया था, और पाकिस्तान बनाने में लोगों के लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी, खून बहा, लोगों के ख़ानदान बर्बाद हो गए। तो वो जो एक ख्वाब था वो तो पूरा नहीं हुआ। तो अब समी साहब, ऐसे लोगों से हमें आज़ादी कौन लेकर देगा? गैर मुस्लिमें तो से हमें मिल गई, आज एक हमारे यहाँ मुसलमानों को मुसलमानों से ही आज़ादी चाहिए। उसमें मैं हमेशा से कहता हूँ, आज मैं बिल्कुल काजी साहब से लड़ने के मूड में नहीं हूँ। बस सिर्फ इतना ही अर्ज़ करूँगा कि जब पाकिस्तान के वो करोड़ों लोग जब ये फ़ैसला कर लेंगे कि उन्होंने इस निज़ाम का हिस्सा बनना है, और इस वक्त मैं ये नहीं कहता कि डेमोक्रेसी जो है कि वो बड़ा परफेक्ट निज़ाम हुकूमत है, लेकिन इस वक्त जो हमारे पास सामने है यही निज़ाम है, और अगर इसमें हम ये फ़ैसला कर लें कि हम किसी गलत आदमी को वोट नहीं देंगे तो हालात बेहतर हो जाएंगे। काई साहब, मुकम्मल मेरे ख्याल में हम अगर ये गुंजाइश किसी अच्छे आदमी के इलेक्शन लड़ने की पैदा कर दें, कैसे? हम अगर ये गुंजाइश पैदा कर दें, और इसे एक तिजारत का आपने लफ्ज़ किया, अगर हम सियासत को तिजारत से अलहदा कर लें, और अगर हम सियासत को तिजारत से अलहदा नहीं करते तो फिर मैं नहीं समझता कि ये आप किसी 1000 साल का टाइम दे दें, इनको 5000 साल का दे दें तो कोई तब्दीली आएगी।
کیونکہ جب یہ آپ اس کو بزنس پراپوزیشن کے طور پہ کریں گے، تجارت کے طور پہ کریں گے، ایک طرف آپ سیاستدان ہوں گے، ایک طرف آپ تاجر ہوں گے، تو یہ جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا معاملہ ہے جب یہ آئے گا، لیکن چلنا ہمیں اسی سیاسی نظام میں ہے نا، سیاسی نظام میں کسی نہ کسی سیاسی نظام میں تو چلنا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ جب ایک اتنا مہنگا اور مشکل مرحلہ بنا دیں گے، یعنی ایک ان ایکسیسیبل ہے، کیا مجھے یہ بتائیں اس ملک کا نائی موچی جو کسان ہے، جو عام آدمی ہے، وہ اسمبلی میں پہنچنے کا خواب بھی دیکھ سکتا ہے، اسمبلی کے آگے گزرنے کا خواب بھی دیکھ سکتا ہے، تو جب تک اس کا یہ خواب شرمندہ تعبیر ورکنگ کلاس کا نہیں ہوتا کہ وہ جناب پہنچ سکتا ہے، اگر وہ اہل ہے تو وہاں تک جا سکتا ہے۔ ہاں ہم ٹوکنزم بڑی مثالیں دیتے ہیں کہ ایک بچہ تندور پہ تھا کام کرتا ہوا تو وہ فرسٹ آ گیا، یہ ایک کہانیاں ہوتی ہیں، ہر تندور کے بچے اتنا ذہین نہیں ہوتا، نمبر 1 ایک تو بات یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، دیٹس ویری گڈ، اور وہ اسٹرگل ختم نہ کرے، مگر یہ طریقہ نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے اپنے بچوں کو تعلیم دینے کا کہ جی اب ہم یہاں پہ اگر 60 لاکھ بچے جو ہیں ان کو تعلیم دینی ہے تو 60 لاکھ تندور لگا دے، کیا کریں بھائی؟ ان کو ہم نے ایک سسٹم میں لا کے تعلیم دینی ہے، ان کو ہم نے امپاور کرنا ہے۔ اگر ایک نیشن کی اگر ذہنی طور پر وہ ایکوپڈ نہیں ہے تعلیم کے ذریعے، اس کی جسمانی تعلیم نہیں ہے تو آپ کسی شعبے میں آگے جا ہی نہیں سکتے۔ دونوں چیزیں، اگر آپ جسمانی طور پر صحت مند نہیں ہے، آپ کا عام آدمی، تو تعلیم بھی حاصل نہیں کر سکتے، اور تعلیم آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ایک صحت مند قوم نہیں بن سکتے۔ سمی صاحب آپ اچھا اس میں مجھے اجازت دیں گے شازیہ اگر میں کچھ ان پٹ دے سکوں؟ دیکھیں جب میں یہ کہتا ہوں نا کہ کروڑوں لوگوں نے ان کا جب وہ ووٹ دینے کا حق استعمال نہیں کرتے تو اس کا مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ ان غریب آدمیوں کا کام صرف ووٹ دینا ہے۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں قاضی صاحب، جس طرح علاقے میں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے نا تو وہ لوگ سڑکوں پر باہر نکل آتے ہیں پاکستان، اور وہ اپنا لیڈر بھی اس سے خود چن لیتے ہیں اور وہ اپنے مطالبات کے پورا ہونے تک سڑکوں پر رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو ٹھیک ہے کہ ماضی میں بالکل ان بڑے بڑے لوگوں نے الیکشن لڑا اور انہوں نے غریبوں کے ووٹ حاصل کیے، لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے اور جتنی مجھے پاکستانی عوام کی سوچ میں ایک تبدیلی نظر آ رہی ہے اور جس طرح سے وہ تمام معاملات سے باخبر ہیں، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے ہی الیکشن کا اعلان ہوگا تو جو لوگ پاکستان کے ہیں ہم ان سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ وہ بالکل اس پروسیس میں حصہ لیں، ان کا کام صرف ووٹ دینا نہیں ہے، کوئی غریب آدمی ہے نومینیشن پیپر فائل کرے اور الیکشن لڑے آگے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جن کی وجہ سے آج پاکستان ایٹمی قوت بنا اور کوئی دوسرا ملک پاکستان کی جانب میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ جی ہاں، میں بات کر رہی ہوں پاکستان کے قومی ہیرو ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی، جو اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، السلام علیکم اینڈ جشن آزادی مبارک آپ کو۔ شازیہ بہت بہت شکریہ، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو، اور ہمارے سمی بھائی کو بھی اور سعید قاضی صاحب کو بھی، اللہ تعالیٰ پوری پاکستانی قوم کو یہ دن مبارک کرے اور ایک مثبت تبدیلی لے کر آئے۔ ڈاکٹر صاحب ہم آج بات یہ کریں کہ کیا 65 سالوں کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کیا پاکستان جو ہے وہ قائد اعظم کے خوابوں کی تعبیر بن چکا؟ نہیں، یہ خوابوں کی تعبیر تو نہیں، یہ خوابوں کی بدخوابی کا تعبیر بن گیا ہے۔ جو لوگوں نے قائد اعظم نے سوچا تھا، ان کے تمام ساتھیوں نے سوچا تھا، ایک اسلامی فلاحی مملکت جہاں جھگڑا فساد نہیں، جہاں مذہبی رواداری، جہاں ہمدردی، برادری، بھائی چارہ، وہ سب چیزیں تھی، اعلیٰ تعلیم، یہ وہ ترقی یافتہ ملک، وہ تو بدقسمتی سے ان لوگوں نے تباہ کر دیا۔ اتنی نعمتیں ہونے کے باوجود اس ملک میں اس قدر پوٹینشیل ہے کہ ابھی بھی اگر صحیح لیڈر آ جائیں تو 5 سال میں اس کو آپ کے ٹرکی اور ملیشیا کیا کہتے ہیں اس سے بھی آگے نکال سکتے ہیں۔ ہمارے پاس نئے تعلیم یافتہ لوگ ہیں، ہنرمند ہیں، دنیا میں اپنا نام پیدا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں۔ دنیا کی وہ کون سی نعمت ہے جو ہمارے ہاں نہیں ہے؟ ہم غذا میں خود کفالت ہیں، خود کفیل ہیں۔ ہمارے یہاں دیکھیے پانی کی اتنی افراط ہے کہ ہم بلینس آف کیوسیکس پانی سمندر میں پھینک دیتے ہیں۔ فروٹ کو دیکھیے، اس سے بہتر کہیں فروٹ نہیں ہے۔ تو دنیا آپ جو بھی چیزیں سوچیے سب کچھ ہے، صرف یہ ہے کہ لیڈر جو ہے وہ ہمیں پتہ نہیں کیا ہمارے اوپر لعنت اللہ تعالیٰ کی کیا کس قدر خراب کیے ہیں کہ چور اچکے۔ دیکھیے ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی چوری کر کے بھی کام اچھا کر سکتا ہے، لیکن یہ ایسے بدقسمت لوگ ہیں، بے غیرت لوگ ہیں کہ یہ چوری کر کے بھی اچھا کام نہیں کرتے۔ اگر آپ ایک بڑی پلیٹ میں سے آدھی پلیٹ بھی کھانا اور آدھی دوسروں کو بانٹ دیں تو بھی ٹھیک ہے، یہ آدھی پلیٹ کھا کے آدھی پلیٹ ڈسٹ بن میں ڈال دیتے ہیں، یہ کتوں کو بھی نہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب جو حالات کی تصویر آپ نے کھینچی ہے تو ایسی صورت میں ہم کس آزادی کا جشن مناتے ہیں؟ نہیں، ایکچولی دکھ تو یہی ہوتا ہے نا، آزادی کا نہیں، دکھ منایا جاتا ہے کہ ہمیں یہ اس حالت پر پہنچا دیا، اور اتنے پیارے ملک کو جو لاکھوں لوگ کی قربانیاں دے کر بنا تھا۔ میں نے تو خود بنتے دیکھا ہے، میں نے تو خود ٹرینیں لاشوں سے بھری دیکھی ہیں، میں تو خود ننگے پیر کھوکھرا پار سے آیا ہوں،
اور آپ نے ملک کو ضرورت پڑی میں حاضر ہو گیا, واپس ایک لمحہ نہیں سوچا اور ابھی بھی حاضر ہوں. تو یہ ہے کہ بہت بڑی تبدیلی آئے گی. جب یہ آپ بات کر رہے تھے ہمارے سمیع بھائی کہ ووٹرز کو جو ہے اس وقت بہت سخت اپنے آپ کیا کہیے اپنے ووٹس کا کی اہمیت کا اور تقدس کا لحاظ کرنا پڑے گا, ان کو باہر نکلنا پڑے گا. 47 نوجوان لوگ ہیں جو ووٹرز ہیں, وہ نکلیں, اچھے لوگوں کو لے کر آئیں. ضروری نہیں ہے کہ وہ جیالے ہوں, مت والے ہوں, انڈیپینڈنٹ لوگ چنیں. تبدیلی اسی طرح آتی ہے کہ جب لوگ تصور نہیں کرتے کہ تبدیلی آئے گی, وہ تبدیلی آتی ہے. صحیح. تو اگر سب اکٹھے ہو جائیں, اچھے لوگوں کو چنیں, پڑھے لکھے لوگوں کو آگے لے کر آئیں, جو ایماندار ہوں, جو جھوٹے نہیں ہوں, جو جعلی ڈگریاں لے کر نہ آئیں, جو ٹی وی پہ آ کے جھوٹ نہ بولیں مسلسل کہ ہم عدلیہ کا حکم مانتے ہیں اور عدلیہ کے حکم کی نافرمانی کریں. اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ دور ہو سکتی ہیں بہت آسانی سے, اور اس میں ہم سب حصہ بتا سکتے ہیں. میں نے تو خود, آپ نے دیکھا, میں پوری کوشش کر رہا ہوں. مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جو عزت دی ہے آپ لوگوں نے, وہ اس کے آگے یہ صدارت اور یہ وزارت عظمیٰ وغیرہ جوتے کی خاک ہیں. پورے ملک کی جو دولت اور محبت اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے, وہ کوئی دنیا کی پوری دولت بھی دے کے نہیں خرید سکتا. اسپانٹینیس. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں. اس عمر میں کوشش کر رہا ہوں کہ لوگوں کو ان کے ووٹ کی اہمیت اور تقدس کا احساس دلاؤں. کہ آپ نکلیے, گھر میں مت بیٹھیے ٹی وی پر بیٹھ کے یہ نہیں دیکھیے کہ حلقہ نمبر سے اس کے اتنے ووٹ نکلے اور حلقہ نمبر سے اتنے ملے اور ساتھ میں چائے بھی پی لی, گپ شپ بھی لگا لی. نہیں, آپ صبح ہی نکلیے, جائیے, ووٹ ڈالیے, اچھے لیڈر چنیے اور اس ملک کو بچائیے. کیونکہ اس وقت اس قدر خطرناک دہانے پہ پہنچ گیا ہے کہ اگر اس مرتبہ اس کو نہیں بچایا تو خدا نہ خاصے ہی تباہ ہو جائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب, میرا ایک سوال ہے آپ سے, دو باتیں. ایک تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو ایک ہرس ہے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ بھئی آدھی پلیٹ ہی بانٹ دو, وہ بھی نہیں کرتے. ایک تو یہ کہ جو ہرس اور طمع ہے یہ ہر آدمی کی کیوں اس عروج, اور ان لوگوں کی جو آلریڈی بہت کھاتے پیتے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ سیاست میں کچھ نظریات ہوتے تھے, اب لگتا ہے مالیات ہوتے ہیں. تو کیا یہ دو چیزیں ایسی آئی ہیں جنہوں نے اس پورے نظام کو ڈسکریڈٹ کر دیا آپ کے خیال میں؟ قاضی صاحب, آپ نے تو دو باتوں میں پوری حقیقت بیان کر دی. دونوں باتیں ہرس و طمع اس قدر ہے جو بڑھتی جاتی ہے کہ وہ قارون کا خزانہ ہو گیا کہ اونٹوں کے اوپر چابیاں لاگی جا رہی ہیں اور پھر بھی اور جمع کرتے جا رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ جو لوگوں کے پاس 200 300 بلین ڈالر باہر پڑے ہوئے تھے, پھر بھی وہ اس سے بعد نہیں اور عوام پہ خرچ نہیں کیے. بس خدافی کو دیکھ لیجئے, شہنشاہ ایران کو دیکھ لیجئے, حسنی مبارک کو دیکھ لیجئے, اور کئی لا تعداد نائجیریا کا سینی اباچا کو دیکھ لیجئے کہ 1100 ملین اس کے کمروں میں سے ملے, تو مارکوس کو دیکھیے. تو یہ جو ہرس و طمع ہے یہ اللہ تعالیٰ بڑھاتا جاتا ہے گناہ گاروں میں اور منافقوں میں اور چوروں میں, اور تاکہ وہ اسی گناہ گاری کا شکار ہوتے رہیں. اور دوسرا یہ کہ یہ جو دوسری بات جو آپ نے کہی, نظریہ نہیں رہا سیاست میں, سیاست کو تجارت بنا دیا. دیکھیے نظریہ ہے, وہ نظریہ بھول ہی گئے. اب ایک چلیے نہ ہی اسکولوں میں پڑھایا جاتا, نہ ہی کالجوں میں پڑھایا جاتا. دو چیزیں ہیں جس نے ہمیں تباہ کر دیا. ایک تو نظریہ پاکستان, وہ مقاصد جس کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا تھا لوگ بیان ہی نہیں کرتے. کل ٹی وی پر پروگرام دکھایا جا رہا تھا, پتہ نہیں آپ کو تک لوگ پوچھ رہے تھے پاکستانی لیڈروں کے بارے میں, کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. کسی نے پوچھا کہ فاطمہ جناح کون تھی, کس کی بہن تھی, ایوب خان کی یا کسی اور کی, وجہ ایوب خان کی بہن تھی. اس طرح پاکستان کا لیڈر. سمیع صاحب, آپ ڈاکٹر صاحب سے کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جی نہیں, ڈاکٹر صاحب نے اتنی اچھی بات کی ہے جو آج یعنی محسن پاکستان جو ہیں ان کے منہ سے جب یہ ایک اپیل نکلی ہے پاکستانی لوگوں کے لیے کہ آپ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں اور خدا کے لیے اس نظام کا حصہ بنیں, اور بالکل یہ مت سوچیں کہ کوئی برادری ہے, کوئی دوست ہے, صرف اس آدمی کو ووٹ دیں جس کا اخلاق اچھا. اس سے بڑی اور کیا خوبصورت بات ہو سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب, پوری قوم کے لیے آج کے دن کا کوئی میسج دینا چاہیں آپ؟ میری میسج یہ ہے کہ دیکھیے ہم مسلمان ہیں, اب اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ہم نا امید نہ ہوں. آخر وقت ہے کہ ایک آدمی بچا لیتا ہے. ہمارے اوپر بڑے مشکل وقت اوقات گزرے ہیں. آپ شروع کی تاریخ دیکھیے, اسلامی جنگ میں ہمارے 15-20 ہزار فوجی ہوتے تھے, 25 ہزار, اور دشمن کے 2-2 لاکھ ہوتے تھے, اور پھر بھی ہم فتح یاب ہوتے تھے اور ان کو شکست دیتے تھے اور ہم کامیاب ہوتے تھے. تو یہی حال ہے. ٹھیک ہے, کچھ شیطانی قوتیں ہیں, ان کا پلہ اس وقت تھوڑا سا بھاری ہے, پرانے زمانے بھی رہا ہے, لیکن ہم انشاءاللہ ضرور ان پر کامیاب ہیں. اور لوگوں کو چاہیے کہ پر امید رہیں, اور جیسے میں نے عرض کیا اپنے ووٹ کا استعمال کریں, صحیح لوگ لے کر آئیں. اس ملک کی حالت 3 سال کے اندر
जैसे ऐसा हो सकती है जैसे कि बिल्कुल मलेशिया तब्दीली और आ टर्की सकती की है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, आपका। पूरी कौम आपको सलाम पेश करती है और पूरी कौम को आप पर फख्र है। यहाँ पर मैं एक लूँगी ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आपकी और मजीद लाइव कॉल्स लेंगे और 14 अगस्त पर भी बात करेंगे और जो और मजीद खबरें हैं समी साहब और काई साहब की वो भी आपके साथ शेयर करेंगे एक ब्रेक के बाद। तू महकते हुए फूलों का सुहाना गुलशन, तू नवारे वतन पाक वतन पाक वतन पाक वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ वतन। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आज आप कॉल हमारे सवाल पर ही कीजिए। जो सवाल हमारा ये है कि क्या हम एक आज़ाद कौम बन चुके हैं। एक कॉलर है हमारे साथ रावलपिंडी से, एहसान। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैडम, मेरी तरफ से आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक। थैंक यू, आपको भी। मैडम, मेरा सवाल ये था कि ये जो आज़ादी के बारे में बात हो रही है, तो हमको तो ऐसे ही लगता है कि हम 4 साल के बाद भी जो है ना वो आज़ाद नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई किसी को हकूक नहीं मिल रहा। किसी किस्म का हर इंसान अफरा तफरी में चल रहा है। कराची के हालात देख लें, पूरे पाकिस्तान के हालात देख लें, हर जगह। और ये डॉक्टर सदीक साहब आपके प्रोग्राम में अभी आए थे जी, वो बहुत अच्छे इंसान है। उनके लिए पूरे पाकिस्तान उनकी बहुत ज़्यादा इज्जत करता है, लेकिन वो उनको चाहिए कि अपनी इज्जत को बरकरार रखें। और पिछले 1-2 दिन पहले वो MQM के पास गए थे कराची में, तो इस तरह के लोगों से मिलने से उनकी इज्जत जो है ना वो खराब हो गई। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया एहसान। आपका एक और कॉलर है अमेरिका से, सजाद। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, आपको सबको जश्न आज़ादी मुबारक। आपको लेकिन भी मेरा मुबारक। ये सवाल है कि जी। ये हम पिछले 65 साल से एक दूसरे को मुबारकबादें दे रहे हैं, आखिर हमने अचीव क्या किया है? ठीक और है, सईद कारी साहब के तज़किये हम पिछले 15 साल से पढ़ रहे हैं। ये पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं और मैं इनके पॉलिटिकल इकोनॉमी को बहुत अरसे से वॉच कर रहा हूँ, पढ़ता रहा हूँ। ये मुझे बताएं कि आप 18 करोड़ लोगों का मुल्क है, 18,000 मेगावाट आप बिजली पैदा नहीं कर सकते। मैं टेक्सास में रहता हूँ, टेक्सास की आबादी 2.5 करोड़ है और 79,000 मेगावाट ये बिजली पैदा करती है, जिसकी कंजम्पशन है और ये पूरी होती है। एक अमेरिका की एक स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ। दूसरी बात यह है कि आप वहाँ पीने के लिए पानी नहीं है, हर तीसरे बंदे को हेपेटाइटिस सी हो चुका है, हेल्थ न दे सके हैं आप, न एजुकेशन दे सके हैं, कुछ ठीक। भी नहीं दे सके। आप खित्ते को देख लें कि आपके खित्ते के इर्द गिर्द के लोग किधर जा रहे हैं। अभी ओलंपिक्स को देख लें, अफगानिस्तान में मेडल टेबल पे मौजूद है और आप नहीं है। ठीक है, शुक्रिया, तो फिर बहुत शुक्रिया इनका मैं एक सजाद जवाब आपका। देना चाहता हूं जो इन्होंने अच्छा, बिजली में ठीक है, भी- बाद में और अभी कॉल आपने बिजली की बात की तो स्टैंडिंग कमेटी के सामने हमारे एक मेंबर है जो प्लानिंग कमीशन के और वो भी पेश हुए। उन्होंने बताया कि नॉर्दर्न एरियाज में से जो बिजली पैदा की जा सकती है वो 50,000 मेगावाट तक हो सकती है और इसी तरीके से हमारे पास इंस्टॉल्ड कैपेसिटी उससे ज़्यादा है। मगर सवाल ये है, जैसे मैं समी साहब को कहता होता हूँ, या माल बन सकता है या बिजली बन सकती है, तो सादा सी बात है। अच्छा समी साहब, आप भी इस सवाल का जवाब दे दीजिए। शादी के 65 सालों में हमने अचीव क्या किया जो हम आज़ादी का जश्न मनाते हैं? 65 सालों में प्रैक्टिकली तो हमने कुछ अचीव नहीं किया, सवाए इसके कि जो मैंने प्रोग्राम के इब्तदा में कहा था कि 2 चीज़ें थी कि एक मुसलमान इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारेंगे इस मुल्क में और दूसरा अक़लियतें महफूज रहेंगी। आज अक़लियतों का कत्लेआम हो रहा है और मुसलमान बेचारा दर बदर फिर रहा है, तो ये हमने अचीव किया। ठीक है, एक और कॉलर है लाहौर से, वकास। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। अच्छा मैडम, मैंने ये समी साहब से ये क्वेश्चन करना है कि आज आपको यौम आज़ादी डे नहीं मनाना चाहिए या ये USA डे होना चाहिए? क्योंकि इस दिन में ना जो जितने भी मीडिया है हमारा ये सारा USA के काम कर रहा है, ये उनसे सैलरी ले रहा है। क्योंकि बर्मा में जितने मुसलमान शहीद हो रहे हैं ये लोग दिखा क्यों नहीं रहे इन चीज़ों को? ठीक है, शुक्रिया वकास आपका। जी समी साहब जवाब दीजिए। नहीं, 14 अगस्त हम पाकिस्तानी हैं और हमें यौम पाकिस्तान ही मनाना चाहिए। उनका गालबन इशारा इस तरफ है कि हम क्योंकि अपनी कोई इंडिपेंडेंट हमारी पॉलिसी नहीं है और हम अपने मफादात को भूलकर दूसरों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, तो ये बात उनकी सही है। हमें अपने मफादात को देखकर तमाम फैसले करने चाहिए। अच्छा समी साहब, अमेरिका में आप हैं, वहाँ पर जो पाकिस्तानी बसते हैं, जो पाकिस्तानी रहते हैं वहाँ पर, उनमें कैसा जोशो खरोश देखते हैं आप 14 अगस्त का, जश्न आज़ादी का?
آپ یقین کریں شازیہ کہ جو پاکستان کے اندر بھی جو عام لوگ ہیں ان کے دلوں میں بڑی محبت ہے پاکستان کی، اور جو پاکستان سے باہر اور امریکہ میں جو لوگ رہتے ہیں ان کی محبت بہت زیادہ ہے پاکستان سے۔ میں ابھی جب آ رہا تھا تو میں آپ کو چھوٹا سا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں۔ جو میرے ساتھ صاحب سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے وہ غالباً PIA میں کام کرتے رہے اور ہالینڈ کے وہ کنٹری مینیجر بھی رہے، یہاں پہلے نیو یارک میں بھی وہ رہے، اقبال شیخ ان کا نام تھا، اپنی اہلیہ کے ساتھ۔ تو وہ باتیں کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میرے جو 2 بیٹے ہیں وہ بہت اچھے امریکہ میں سیٹلڈ ہیں، لیکن مجھے ایک بات کا افسوس ہے، میں دیکھتا ہوں انہیں تو اگر میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر یہ کہیں پاکستان میں کسی جگہ کام کر رہے ہوتے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ کوئی بھی یہ کام ڈس آنیسٹی کے ساتھ کرتے، یا ان کے محکموں میں کوئی آدمی بھی ڈس آنیسٹی کر سکتا یا بدعنوانی کر سکتا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ان کو کتنی محبت ہے اپنے ملک سے، کہ وہ جو افسوس کا اظہار کر رہے تھے وہ صرف یہ تھا کہ ویسے تو ہمارے معاملہ ٹھیک ہے لیکن کاش یہ پاکستان میں پاکستان کے بہت خیریت زیادہ خدمات محبت سر ہے، انجام بہت زیادہ جوش و خروش بھی ہے۔ صحیح۔ بھائی صاحب آپ کی خبروں کی طرف آتے ہیں، کال مجھے اور لینے دیں، آج لوگ جشن آزادی کے حوالے سے زیادہ کالز کر رہے ہیں۔ امریکہ سے یہ ایک اور کالر ہے حماد، ہیلو ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، امان اللہ عرض کر رہا ہوں جی۔ جی جی بات کیجئے۔ جی سب سے پہلے میں عرض یہ کرنا چاہوں گا کہ 14 اگست کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے، جی جی تو 14 اگست کے سلسلے میں بتاتا چلوں کہ الحمدللہ 66 سال 14 اگست گزاری ہم نے، اور اس 66 سالوں میں کئی جنگیں لڑی ہیں، جس میں 65 کی جنگ ہے، 71 کی جنگ ہے، اور بہت سی جنگیں اسپیشلی رشیا کی جنگ ہے، اور اس وقت بھی حالات جنگ میں ہیں ہم، اور اس صورتحال میں پوری قوم خوش اسلوبی سے 14 اگست منا رہی ہے۔ تعلیم کا جہاں تک معاملہ ہے، تعلیم جب غریبوں میں اور امیروں میں مختلف قدروں میں تقسیم کر دی جائے گی تو غریب لوگ تعلیم سے محروم ہو جائیں گے۔ حکومت کی یہاں تک بات ہے، برائے مہربانی کسی بھی حکومت کی برائی نہ کریں، جو جتنا آپ بولتے ہیں خدا را اتنا ہی اگر آپ لکھنا شروع کر دیں اور اسمبلی میں بکس بھیج دیں تو بہت بہتر ہوگا۔ اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جب تک ہمارے ملک کے ارد گرد جنگی حالات رہیں گے، ہمارا ملک اسی طرح چلتا رہے گا اور ہم حالات میں جنگ میں لڑتے رہیں گے۔ اب وہ کوئی بھی شخص آتا رہے، چاہے وہ رشیا کے راستے آتا رہے، اب وہ افغانستان کے راستے آتا رہے، وہ انڈیا کے راستے آتا رہے، ہمارے یہ جو دشمن ہیں ہمیں ہر طرح سے مقابلہ کرنا ہے اپنے ملک کی خاطر۔ اور میں پوری قوم کو 14 اگست مبارک کہتا ہوں، پوری دنیا میں رہنے والے پاکستانیوں کو مبارکباد۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ ویسے ان کا جو فوکس تھا وہ یکساں تعلیم کے جو مواقع تھے ان پر زیادہ تھا، کہ یکساں تعلیم کے مواقع نہیں ہیں، یکساں صحت کے مواقع نہیں ہیں، اپرچونٹیز نہیں ہیں۔ اس کے بعد جو سمیع صاحب اور ہم ابھی سارے ایک ہی بات کر رہے تھے، جو بچوں کی 2 بچوں کی بات کریں کہ بھئی وہ دیانتدار ہوتے، یہاں بچے ہوتے تو وہ بالکل کرپشن نہ کرتے، تو بھائی انہیں لگاتا کون؟ وہ کوئی خواجہ عدنان خواجہ تو ہے نہیں، لیکن نا یہاں پہ کیا ہر چیز ہی الٹی کر دی ہم نے، اور ہمارا دل دکھتا ہے یہ باتیں کر کے، ہم خوش نہیں ہوتے۔ میں سوچ رہا تھا کیونکہ ایک سٹوری ہم دونوں نے کہہ دی، سمیع صاحب آج تھوڑا دور تھے تو وہ پیمرا سے بات وہ شروع کر لیں۔ فحاشی کی جی سمیع صاحب آپ ذرا اس خبر پہ بات کیجئے جو سپریم کورٹ نے فحاشی بند کرنے کا حکم دیا اور بولا کہ پوری دنیا میں اس پر ڈیبیٹ ہوتی ہے، پاکستان میں کبھی ڈیبیٹ نہیں ہوئی اس پر۔ نہیں دیکھیں، ڈیبیٹ ہونا تو بڑی اچھی بات ہے، ڈیبیٹ ہونی چاہیے، لیکن اس میں طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ تمام سٹیک ہولڈرز کو بلا کر تو پھر کوئی ایسی پالیسی بناتے ہیں تاکہ کسی کا کوئی ابہام نہ رہے۔ اب وہ جو میں پڑھ رہا تھا اس میں وہ جو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ جائیں، پیمرا کے چیئرمین سے کہا کہ آپ جائیں اور منور حسن صاحب سے بات کریں اور وجیہ الدین صاحب سے ملیں، کیونکہ یہ پٹیشن انہوں نے فائل کی تھی۔ بھائی جو وجیہ الدین صاحب ہیں اور منور حسن صاحب ہیں، ان کا جو اسلام ہے اس اسلام نے تو، میں خود یونیورسٹی میں اسلامی جمعیت طلباء کے ہاتھوں 4 دفعہ مار کھا کے آیا ہوں۔ یہ رات کو، نئے سال کی رات کو ڈنڈے لے کے نکلتے ہیں اور جہاں پہ چند گاڑیاں کھڑی ہیں وہاں پر لوگوں کی گاڑیاں توڑتے ہیں، مانتے نہیں کسی کو۔ یہ کس قسم کی یہ وہ تعریف کروانا چاہتے ہیں پھانسی کی؟ ہم سب چاہتے ہیں پھانسی نہ ہو، کوئی بھی نہیں چاہتا پھانسی ہو، لیکن جن لوگوں کے ذمہ آپ یہ کام لگا رہے ہیں کہ ان سے پوچھ کے ہیں کہ پھانسی کیا ہے، میرا خیال ہے یہ بہت نامناسب بات ہے۔ اس لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہم تو ابھی تک یہی نہیں طے کر سکے، چیزیں ہی بیسک چیزیں نہیں طے کر سکے، ہمارا نظام۔ اچھا سمیع صاحب میرا ایک سوال ہے آپ سے، سمیع صاحب ایک سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں جب یہ ٹکٹکیاں سجی تھی، کوڑے لگ رہے تھے اور منہ کے آگے مائک رکھ دیا جاتا تھا، اور وہ اس وقت کون لوگ تھے جو مارشل لا کے ساتھ کیبنٹ میں بیٹھے عوام پر یہ ظلم دیکھ رہے تھے؟ کیا اس کو پھانسی کے ضمن میں لانا چاہیے یا نہیں؟ ہم پھانسی کو ایک بالکل خاص تناظر میں کیوں دیکھتے ہیں؟ اگر ایک خبر جو ہے کسی زوراور کے خلاف کوئی کسی میڈیا پہ اخبار میں روک دی جاتی ہے، اس سے بڑی کوئی پھانسی ہو سکتی ہے؟ کیا میں اگر کسی ایسے منصب پہ بیٹھ کے پریچ کرنا شروع کر دوں جبکہ میرا کردار سب کے سامنے واضح ہو
کہ وہ اس کی عین ضد ہے جو میں بیان کر رہا ہوں اور مجھے آن ایئر کر دیا جائے، تو کیا اس سے بڑی کوئی فحاشی ہو سکتی ہے؟ تو اس پر بھی ذرا اپنا کمنٹ دیجئے گا پلیز۔ دیکھیں قاضی صاحب، اس ملک کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی یہ ہوئی ہے کہ نیشنل سیکیورٹی اور اسلام، یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کے نام پر جو مختلف لوگ تھے یا مختلف طبقے تھے، انہوں نے اپنی خواہشات کو اس ملک پر مسلط کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور یہ بھی اس وقت بھی یہ جو فحاشی کے نام پر جو سپریم کورٹ نے جو کام شروع کیا ہے، یہ بھی بالکل ویسے ہی ہے۔ پہلے کیا ہوتا تھا، ایک فوجی جرنیل آتا تھا اور وہ کہتا تھا کہ یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور حکومت کو چلتا کر دیتا تھا۔ اب فوجی جرنیل نہیں ہے، اب عدالتوں کی طرف سے یہ کام شروع ہو گیا، اور پھر اب آگے مزید اس سسٹم کو اور مزید برباد کرنے کے لیے یہ ایک فحاشی کے لیے پھر کچھ ہمارے صحافی جو ناعاقبت اندیش ہیں وہ بھی چلے گئے کہ جناب یہ آپ ذرا آزادی صحافت کا بھی فیصلہ کر دیں۔ ہر چیز میں آپ ایک مخصوص سوچ کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا قاضی صاحب، یہ جو یہاں پر میں اور آپ نے جو بات کہی، اس میں جسٹس وجیہ الدین صاحب جج تھے سندھ میں، اس وقت کوڑے مارے جا رہے تھے، اور لوگوں کو پتہ ہے، جاننے والوں کو، کہ کس طریقے سے اس وقت ان چیزوں کو لیجٹمائز کیا گیا۔ میرے خیال میں آپ کے آواز ٹھیک نہیں آ رہی، سمیع صاحب دوبارہ سے کنیکٹ کرتے ہیں آپ کو، آپ کی آواز ٹھیک نہیں آ رہی ہے، ایشو آ رہا تھا، اوپر سے میسج بھی آیا۔ یہ بات انہوں نے بڑی صحیح کی شازیہ، کہ اس کو فحاشی صرف آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرا ایک سوال، آپ کا کیا سمجھتے ہیں کہ فحاشی صرف فلموں میں، گانوں میں اس کا نام فحاشی ہے؟ ٹی وی پر چلنے والے جو ہمارا کلچر ہے، جو ہماری ثقافت ہے اور جو ہماری تہذیب ہے، اس سے آگے کی چیز دکھانا، ہم تو انڈیا بہت ایڈوانس ہے بھائی، بالکل ویسا ہم ہو بھی نہیں سکتے، ہم وہ بھی نہیں کر سکتے، لیکن بات یہ ہے کہ کیا اسی مقصد کے لیے یہ موو کیا گیا ہے؟ یعنی اس میں جو سپریم کورٹ نے تو بڑا ان اٹس اون رائٹ بڑا ٹھیک انہوں نے لیا، کوئی مخرب اخلاق چیز ایڈ میں ہو یا کہیں نہیں چلنی چاہیے، لیکن بات یہ ہے کہ یہاں ہوتا کیا ہے کہ سٹیٹڈ جو آبجیکٹیو ہے، جو مقصد ہے وہ اور ہوتا ہے، نیچے کہانی اور ہوتی ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہاں پہ جو یہ کھیل چلا ہے 50-60 برسوں میں، اور بالخصوص مارشل لاؤ میں، وہ جو فحاشی تھی اس کا ہم کیا کریں؟ مجھے بتائیں کہ جو ایک صحافی ہمارے دوست ہیں خاور نعیم ہاشمی صاحب ہیں، ان کو یہاں اس ملک میں کوڑے لگے، اس سے بڑی کیا فحاشی ہو سکتی تھی؟ اور جب ان کو کوڑے لگ رہے تھے تو ان کے ساتھ جو لوگ بیٹھے تھے وہ کس قسم کی فوش حرکت کر رہے تھے؟ تو میرے خیال میں فحاشی کا اسپیکٹرم جو ہے ذرا وائڈ کر لیں، اور اس میں اور چند چیزوں تک اس کو محدود نہ رکھیں۔ آپ ٹاک شوز بھی دیکھیں، آپ دوسرے جو پولیٹیکل پروگرامز ہیں ان میں بھی دیکھیں، اس میں بھی ایسی لینگویج یوز کی جاتی ہے جو نہیں ہونی چاہیے۔ میرے خیال میں جو نوٹس لیا گیا وہ انہی باتوں کی وجہ سے لیا گیا۔ نہیں، بالکل نوٹس لیا جانا چاہیے، لیکن اس کا مقصد جو ہے وہ میرے خیال میں وہ بھی واضح کر دیا جانا چاہیے کہ اس کا مقصد اس زمن میں کیا ہے۔ تو میرے خیال میں ایک کالر ہے، عمیر ہے ملتان سے، ہیلو۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ میں ٹیچر ہوں۔ بات یہ ہے کہ کافی عرصے سے میں آپ سے سن رہا ہوں، قاضی سعید صاحب جو ہے وہ مختلف معاشرتی بیماریاں جو ہیں ہماری ان کا اظہار کرتے رہتے ہیں۔ ہم سچ بولنا کب سیکھیں گے؟ بات یہ ہے کہ اگر ایک پاکستان ناکام ریاست ہے تو اس کا ہم برملا اظہار کیوں نہیں کرتے؟ اور جہاں تک رہی بات جمہوریت کی، تو جمہوریت تو وہاں ہوتی ہے جہاں جمہور آزاد ہو، اس کو سوچنے کی آزادی ہو، کاروبار کی آزادی ہو، تعلیم کی آزادی ہو۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کرپٹ رولنگ ایلیٹ جو ہے اس ملک کے اوپر پچھلے 60 سال سے چھائی ہوئی ہے، اور اس کو جو سپورٹر ہے وہ پاکستان آرمی ہے، تو ہم اس بات کو، اس کرپٹ سسٹم کو جتنا عرصہ بھی چلائیں گے یہ کرپٹ ہی رہے گا۔ تو شکریہ، بہت شکریہ عمیر، آپ کا اس کا جواب سمیع صاحب سے لے لیتے ہیں۔ جی سمیع صاحب۔ شازیہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس میں قاضی صاحب نے جو شروع میں اپنی خبر بیان کی تھی نا، آج پہلی دفعہ جنرل کیانی صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو تمام خرابیاں ہیں اس میں ہم سب کا حصہ ہے، اس میں انہوں نے جو پاکستان فوج کا حصہ ہے اس کو برملا، اس کو انہوں نے قبول کیا ہے۔ اور یہ جو کالر کی بات ہے یہ بالکل صحیح ہے کہ جو اصل سٹیک ہولڈرز ہیں، جو سب سے زیادہ طاقت جن کے پاس رہی ہے اور ابھی تک ہے، اور جنہوں نے اس ملک میں حکومت کی ہے، وہ پاکستان آرمی کے نمائندے ہیں۔ میں آرمی کو بطور انسٹیٹیوشن برا نہیں کہتا، لیکن جو ان کا سیاسی رول انہوں نے بنایا رکھا ہے وہ پاکستان میں خرابیوں کی ایک بڑی جڑ ہے، اور جب تک وہ ختم نہیں ہوگا نہ جمہور آزاد ہوگا، نہ یہاں پر جمہوریت پنپ سکتی ہے، اور نہ ہی عوامی مسائل کو عوام حل کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ اس میں اسٹیک ہولڈر ہی نہیں بن سکتے۔ دیکھیں میں ایک بات میں وضاحت کر دوں، یہاں پہ جو کالر آئے تھے کہ فیلڈ سٹیٹ کی انہوں نے بات کی، نہ جانے سٹیٹ ہم نے کس چیز کا نام رکھا ہوا ہے، فیلڈ رولنگ کلاس تو موجود ہے، مگر لیکن وہ کہتے ہیں برملا اظہار کر دیں، ہم برملا میں اظہار کرتا ہوں کہ ایک فیلڈ رولنگ کلاس ہے جس کو ہم نے ذرائع پیداوار دیے، اختیارات دیے کہ اس کو مینج کرو، انہوں نے مس مینج کر کے سیلف انریچمنٹ کا ایک سلسلہ کیا، اور جو ہے باقی، مگر ایک اور بھی کہانی ہے اس کی
वो इस मुल्क के गरीब आदमी की कहानी है। हर आदमी की छोटी छोटी निजी मेशतें, उनका जो सम टोटल है, उनका जो एक इज्तमा है, उससे ये मेशत चल रही है। एक आम आदमी, एक किसान अपना काम कर रहा है, गंदम उगा रहा है, चावल उगा रहा है, सब्जियां उगा रहा है, और जिसकी वजह से ये ज़िंदगी चल रही है, वो नाकाम नहीं है, मगर उसको एक रुख देने के लिए, उसको मुनज़्ज़म करने के लिए, एक मनसूबाबंदी के साथ जो है एक रियासत को चलाने में वो ऊपर वाले नाकाम हो गए। मगर मैं समझता हूँ इस मुल्क की सबसे बड़ी होप ये काम करने वाले लोग हैं, जो काम कर रहे हैं, ये ऑनेस्ट हैं, ये सच्चे हैं। और मैं कल एक चैनल पे देख रहा था, एक साहब बड़े दानिशवर फरमा रहे थे कि जनाब वो तो जो बड़े मुंह वाले हैं वो बड़ा खा रहे हैं, छोटे मुंह वाले, तो ये बराबर करने के, ये हम बड़े मुंह वालों की कमीशन एजेंटी कर रहे होते हैं बैठ के। हम जब गरीब आदमी को गाली देते हैं बैठ के, खुद हम अमीर होते हैं, खुद हम फार्म हाउस में रह रहे होते हैं, और वो फार्म हाउस हमने कैसे बनाया है हम किसी को साफी होती है बता नहीं सकते। और आवाम को, मुझे बड़ी कल तकलीफ हुई कि 14 अगस्त है और अब ये कैसे दिफा करेंगे उनका जिनके ये पे रोल पे होते हैं कि आवाम को गाली दे दो। दैट्स वेरी बैड। एक कॉलर है अमेरिका से, रियाज। हेलो। कॉलर ने बात की ना, एक शाजिया मुझे एक 45 सेकंड, ठीक है। कॉलर ने जो बात की थी ना, उन्होंने एक बात बड़ी स्पेसिफिकली कही। उन्होंने ये कहा कि इस मुल्क की जो करप्ट रूलिंग एलीट है उसको सपोर्ट पाकिस्तान की मिलिट्री करती रही है, और बेसिकली जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया ही यही है। तो इसमें आप ये जो एक इशू है ना, वो आपका एक क्लियर वाज़ेह कमेंट चाह रहे हैं इस पर। ये आपने जो दूसरी बातें की है ठीक है, लेकिन ये बात हमें मानना पड़ेगी कि जर्नैलों ने जो इस मुल्क में सियासत बर्पा की है, उस सियासत ने जो जाती सियासत थी उनकी, उसने बर्बाद किया इस मुल्क। ठीक है सभी साहब, वक्त कम रह गया, मुझे एक कॉल भी लेनी है और जाते जाते आपसे आज के दिन के हवाले से एक मैसेज भी लेना है। रियाज है अमेरिका से कॉलर। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। वक्त कम है, मुख्तसर से बात कीजिएगा। यूके से बात कर रहा हूँ, सॉरी अमेरिका से नहीं, यूके से बात करें जी, माफ जी, बोलिए। मैं अपनी पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ, और साथ ये बताना चाहता हूँ कि हम यहाँ पे बैठे हुए हैं और मेरी 5:35 पे मेरी जो है वो बस का टाइम है। मैं आज लंदन जा रहा हूँ, 14 अगस्त को हम रात वहाँ पे सेलिब्रेट इंशाल्लाह करेंगे, और मैं कल वापस आऊंगा। मैं मैनचेस्टर के करीब रहता हूँ, बोल्टन में। सही। तो हम आज रात को सिर्फ ये इसको मनाने के लिए हम सिर्फ वहाँ लंदन जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए भरपूर तरीके से मनाएं, दुआओं में याद रखिए, पाकिस्तान की तरक्की सलामती के लिए दुआ कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। समी साहब, जाते जाते को मैसेज दीजिए आज आवाम के लिए, कौम के लिए 14 अगस्त के हवाले से। मैसेज सिर्फ यही है, जैसे रियाज साहब ने कहा कि जो पाकिस्तान से बाहर लोग हैं, बड़ी मोहब्बत है उनको पाकिस्तान से, बड़ी वो दुआ करते हैं पाकिस्तान के लिए, और इसी तरह जो पाकिस्तान के अंदर लोग हैं उनसे सिर्फ एक ही दरख्वास्त है, एक ही मैसेज है कि आप अपने इस निज़ाम का हिस्सा बने, और आपका काम सिर्फ वोट देना नहीं है, अपनी सबों में से अपने उम्मीदवार तलाश करके मैं सिर्फ इतना कहूँगा, जिस तरह फैज साहब ने कहा था कि ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सर, वो इंतज़ार था जिसका ये वो सर तो नहीं, ये वो सर तो नहीं कि जिसकी आरजू लेकर चले थे यार के मिल जाएगी कहीं ना कहीं फलक के दश्त में तारों की आखिरी मंजिल, कहीं तो होगा शबे सुस्त मौज का साहिल, और आखिर में कि अभी गरानी शब में कमी नहीं आई, निजाते दीदो दिल की घड़ी नहीं आई, चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई। वाह, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया समी साहब आपका, काली साहब आपका। जाते जाते यही कि पाकिस्तान की तरक्की और सलामती के लिए दुआ कीजिए, और सब मिलकर अहद कीजिए कि पाकिस्तान के लिए कभी भी किसी भी किस्म की कुर्बानी देने से दरेक नहीं करेंगे। प्रोग्राम का वक्त हो गया, इजाज़त दीजिए। प्रोग्राम के लिए फीडबैक दीजिए खबर@दुनिया-tv.tv पर। अल्लाह हाफिज़। वतन प्यारे वतन।